پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی، کاروبار کے آغاز میں ہی 700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ہوا، 79,000 کی نفسیاتی حد بحال ہو گئی۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی، کاروبار کے آغاز میں ہی 700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ، 79,000 کی نفسیاتی حد بحال ہو گئی ہے۔ تو اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی دیکھی جا رہی ہے، کاروبار کے آغاز میں ہی 700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے۔ بات کریں گے نمائندہ جے این این راشد خان سے۔ راشد خان، بتائے گا مارکیٹ کی کیا صورتحال ہے؟ جی شکریہ، دیکھیے پاکستان ایکسچینج میں آج کاروبار کا پہلا روز ہے اور کاروبار کے درمیان دوران جو ہے زبردست تیزی ہے، 700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ہو چکا ہے اور انڈیکس میں ہم دیکھ رہے ہیں جو 79,000 کی نفسیاتی حد ہے وہ بحال ہو گئی ہے اور دوبارہ سے جو ہے مارکیٹ تیزی کی طرف جا رہی ہے۔ گزشتہ ہفتے ہم نے دیکھا تھا کہ 2 سے 3 دن مارکیٹ مستقل ہم نے دیکھا گراوٹ کی شکار تھی، 2 سے 3 ہزار کی جو پوائنٹس کی کمی تھی وہ نیچے آ گئی تھی مارکیٹ، اب مارکیٹ دوبارہ سے بحال ہو رہی ہے، 700 سے زائد پوائنٹ ہے وہ پلس ہو چکے ہیں اور آل اوور اگر ہم دیکھیں تو تمام سیکٹر میں جو ہے وہ خریداری کی جا رہی ہے، بالخصوص آئل اینڈ گیس سیکٹر، فرٹیلائزر، اسٹیل اور کیمیکل سیکٹر میں اس وقت زبردست خریداری کی جا رہی ہے۔ جی اچھا راشد، ہم نے دیکھا تھا کہ جو گزشتہ کاروباری ہفتہ تھا اس میں جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا وہ جب بڑھا تو جو انویسٹر سے ان کا اعتماد کچھ حد تک شیک ہوا تھا، تو اب دوبارہ سے بحال ہونا شروع ہو گیا؟ جی جی بالکل، دیکھیے تو اسی آئل پرائز بڑھی ہے مارکیٹ میں، یہ بھی فکر کر رہی ہے کیونکہ جو آئل اینڈ گیس سیکٹر ہے وہ اسی پر چلتا ہے کہ اگر مارکیٹ میں کچھ اچھی خبریں آتی ہے، اور اچھی خبر تب آتی ہے جب حکومت کچھ کرتی ہے، تو یہی وجہ ہے کہ مارکیٹ جو ہے آج پلس پوزیشن میں، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم بھی ہوا تھا لیکن اس کے باوجود مارکیٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو فیوچرز بازار ہے وہ پلس زون میں اور 742 پوائنٹ جو ہے وہ اس وقت پلس ہو چکے ہیں، 79,000 تقریباً 187 پوائنٹ جو ہے اس وقت ٹریڈ ہو رہے ہیں، گزشتہ ہفتے یہی انڈیکس جو تھا وہ 78,444 کی سطح پر جو ہے وہ بند ہوا تھا۔ ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں خریداری نظر آ رہی ہے اور انڈیکس جو ہے صحیح مارکیٹ میں خریداری نظر آ رہی ہے۔ آپ کو بہت شکریہ، آپ کا راشد خانہ بتا رہے تھے۔